कुछ सियासत के मैदान की बात करते हैं, जहां पे एक बड़ी अहम मुलाकात आज हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के दरमियान। पिछले कई दिनों से जो आपस में एक ताल्लुकात ख़राब हुए थे, मेरे ख्याल में उसके हवाले से एक बड़ी अच्छी डेवलपमेंट थी कि एक वज़ीर आज़म और वज़ीर आला आपस में मुलाकात कर रहे थे। मुलाकात के बाद जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने मीडिया से गुफ्तगू की, उसमें भी बड़े अच्छे कलमात जो हैं वो अदा किए गए और मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर, चाहे वो NFC अवार्ड हो, चाहे वो दहशतगर्दी का मामला हो, उसके ऊपर तफसीली आपस में गुफ्तगू हुई है और ये भी फैसला किया गया है कि आने वाले हफ्तों में एक मुलाकात दोबारा भी हो सकती है। आखिर इस तरह की अगर एक अच्छी डेवलपमेंट्स हो रही हो तो उसमें दीगर सियासी मामला भी हल किए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर इमरान खान साहब की बीमारी को लेके या फिर उनसे मुलाकातों का सिलसिला जो बंद है, लेकिन यहाँ पे सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि मैंने इस सिलसिले में कोई सियासी बात नहीं की है, ना इमरान खान साहब से मुलाकात की या उनकी बहनों की मुलाकातों के हवाले से किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हुई है। कितनी मुस्बत ये डेवलपमेंट है और क्या इससे आने वाले दिनों में मजीद हल तलब किए जाएंगे, हल निकाले जाएंगे, इस पर तफसील से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हुज़ैफा रहमान साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंचोता साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं आमिर इलियास राणा साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं और ब्यूरो चीफ हैं। लेकिन सबसे पहले इस अहम मुलाकात के हवाले से गुफ्तगू करने से पहले एक जो खबर थी उसके ऊपर हुज़ैफा रहमान साहब से पूछना चाहेंगे, जिन्होंने एक्चुअली एक खबर को डिनाई किया था और जिनका क्लिप जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा वायरल हुआ। हुज़ैफा रहमान साहब ने फेक न्यूज़ करार दिया था इमरान खान साहब की बीमारी के हवाले से, उनके हस्पताल के विजिट को, और उन्होंने कहा था ये जनाब फेक न्यूज़ है। लेकिन अताउल्लाह तारड़ साहब जो वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने बाद में तस्दीक कर दी कि जनाब ऐसा हुआ है। हुज़ैफा रहमान साहब, आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं थी या आपके पास इंफॉर्मेशन गलत थी जिस बुनियाद के ऊपर आप वो दावा कर रहे थे? बहुत शुक्रिया खान साहब। बिल्कुल, जिस तरह आप सहाफ़ियों से भी बस अवक़ात ख़बर बाउंस हो जाती है, एक तो मैं बिल्कुल माज़रत ख़्वाह हूँ कि मैंने जो ख़बर दी, बहुत सारे व्यूअर्स ने उस पर एतमाद और भरोसा किया। ARY का प्रोग्राम था, लेकिन मैं सिर्फ ये इतना गुजारिश ज़रूर करूँगा कि यानी थोड़ा का बहुत होता है। मैंने उसको बाकायदा तौर पर जो हमारे इंफॉर्मेशन के लोग हैं उनसे पूछा था और जितना उन्होंने मुझे बताया, मैं चूँकि टाइम बहुत कम था, बल्कि मुझे प्रोग्राम से कबल ख़ावर घुमन साहब ने कहा कि मैं ये सवाल भी आपसे करना चाहता हूँ, और चूँकि आपका ज़रा शोबा नहीं है, ना आप सेहत के वज़ीर हैं, तो ये ज़रा वज़ीर इत्तलात से या जो कंसर्न लोग हैं उनसे आप पूछ लें कि जो डॉन में ख़बर छपी है, इस खबर में कितनी सदाकत है। तो मुझे ज़ाहिर है जो बताया बाद में, खैर उन्होंने उसको फिर ऑन किया और वो वही सही मालूमात थी। मैं इसी पे इत्तेफ़ाक करता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर आप बहुत सारी चीज़ें बयान कर रहे होते हैं, हुकूमत का मौक़िफ़ दे रहे होते हैं, अगर कहीं पर कोई गलती हो जाए तो उस पर ज़ाहिर है आपको अपॉलॉजी करनी चाहिए, क्योंकि लेकिन लोग हुज़ैफा साहब, आपको सुन रहे होते हैं। आप नहीं समझते कि ये बेसिकली गवर्नमेंट की नाकामी है, कोताही है कि एक इतनी बड़ी डेवलपमेंट होती है एक सियासी रहनुमा के हवाले से, या तो आप लोगों को बताया नहीं जाता, या ये इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की जाती, या इवन इसके पब्लिक डोमेन में भी जब एक्चुअली कोई जर्नलिस्ट इसको इन्फॉर्म करता है तब आप लोग फिर उसके बाद आके उसके ऊपर जो है वो बयान देते हैं कि हाँ जी इस तरह हुआ था, हाँ जी इस तरह ये मुलाकात हुई थी। ये गवर्नमेंट की कोताही नहीं है क्या? नहीं खान साहब, जिसमें 2 चीज़ें हैं। पहले तो मैं गुज़ारिश करूँगा कि अगर ये खबर ना भी छपती, तो अगर हुकूमत ने जो मुनासिब वक़्त समझा जिसमें वज़ीर इत्तलात साहब ने आके बताया, तो हुकूमत लाज़मी ज़ाहिर है इस खबर को ना छुपाती और ना छुपाना बनता। और जहाँ तक ये कि हुकूमत को इल्म ही नहीं था, आप खुद ज़ाहिर है इस दश्त की खाक छानते हुए आपको एक अरसा हो गया है। गुज़ारिश ये है कि जो मुतलका वज़ीर हैं या जो लोग सिक्योरिटी को देख रहे होते हैं, वज़ीर दाखिला हैं या प्राइम मिनिस्टर ऑफ़िस खुद है, सबके इल्म में होता है। लेकिन ज़ाहिर है बानी तहरीक इंसाफ की सेहत का मामला था, ऑपरेट करना था, वो कैबिनेट में नहीं लेकर आना था। उसमें ज़ाहिर है जो कंसर्न लोग थे उनके इल्म में था। हाँ, ये ज़रूर है कि जब खबर छपी तो बहुत सारे वज़ीरों ने अखबार से उन्हें इल्म हुआ, और उसके बाद जब वज़ीर इत्तलात ने जब तक कन्फर्म नहीं किया था, तब तक जो है गुम-गुम की कैफ़ियत रही। लेकिन ये कहना कि हुकूमत के इल्म में नहीं था या हुकूमत उससे बिल्कुल लाइल्म थी, ये मेरे ख़्याल से दुरुस्त नहीं है। हाँ, ये ज़रूर कहा जा सकता है कि मोस्ट ऑफ द मिनिस्टर्स, चूँकि उनकी डोमेन भी नहीं थी, उनका टॉपिक नहीं था, तो उनको उसके बारे में कम मालूमात थी, ये ठीक कहा है, जा सकता है। ठीक है। आमिर इलियास राणा साहब, मैं बतौर एक सहाफ़ी मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि क्या हुकूमत की जानिब से ये जिस तरह भी इस मामले को हैंडल किया गया, क्या ये तरीक़ाकार था? मुझे नहीं पता किसने उनको ये एडवाइस किया, लेकिन ये बाइस शर्मिंदगी बहुत से वज़ीरों के लिए हुज़ैफा भाई को माज़रत करनी पड़ गई इस वक्त कि जनाब मैं माज़रत खा हूँ कि मुझे सब कुछ मतलब इनको इन्फॉर्मेशन। और उसके बाद आपने पंजाब में भी देखा कि वहाँ पे क्या कुछ हुआ जब वो एक हादसा पेश आया था भाटी गेट में। ये हो क्या रहा है? हुकूमत की क्रेडिबिलिटी के ऊपर ये सवाल नहीं उठता कि इनको चीज़ों के बारे में पता भी होता है या नहीं होता? देखें, वफाकी हुकूमत ने या पंजाब हुकूमत ने, जो इमरान खान ज़ाहिर है कि पंजाब हुकूमत की जेल में है और केस वफाक का था,
جب وہ پیمز ہاسپٹل میں لے آئے تھے تو انہیں البتہ تو پہلے، ورنہ جب لے گئے تھے اس کے فوراً بعد پبلک کرنا چاہیے تھا. اس بات کو ایک لمحے کے لیے بھی چھپانا نہیں چاہیے تھا. وہ ایک سیاستدان ہیں، پارٹی کے لیڈر ہیں، چاہے وہ کوئی قیدی ہو. جبکہ خود نواز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے عمران خان کے دور میں جو کچھ بھی ہوا، انہیں سروسز ہاسپٹل میں بھی بھجوایا گیا، ان کو پاکستان سے باہر بھی بھجوایا گیا. چاہے ان کے خاندان نے شور مچایا تھا کہ ان کی طبیعت خراب ہے، ان کو ہارٹ کی تکلیف ہے، جو کچھ بھی کیا تھا، لیکن وہ پبلکلی ہوا تھا. جب عمران خان کو آپ اڈیالہ جیل سے لا کے پیمز سے لے گئے تھے تو اتوار کی صبح آپ کو یا اڈیالہ کے سپرڈنٹ سے یا پیمز کے ای ڈی سے جو آپ نے 4 دن بعد بیان جاری کرایا اسی وقت جاری ہونا چاہیے تھا. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بالکل مس ہینڈل کیا گیا اور اس میں غلط کیا گیا. میں نعیم حیدر پنچوتا صاحب آپ سے ایک بات جاننا چاہوں گا. آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ملاقات ہوئی، میرے لیے حیران کن بات تھی کہ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے میں نے عمران خان صاحب سے متعلق کوئی بات ہی نہیں کی، جبکہ آلریڈی آپ کی پارٹی نے اڈیالہ کے باہر، اڈیالہ جیل کے باہر وہاں پہ دھرنا دیا، سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دیا، لیکن جو ملک کے وزیر اعظم ہیں ان سے آپ لوگوں نے بات ہی نہیں کی اس سلسلے میں. بہت شکریہ، بڑی نواز منصور بھائی آپ نے موقع دیا. دیکھیں وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے بطور پولیٹیکل ورکر نہیں بلکہ بطور چیف ایگزیکٹو صوبے کے سربراہ کے طور پر حکومت کیونکہ ہماری وہاں پر ہے تو بطور چیف ایگزیکٹو جا کر وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے اور وہاں صوبے کی عوام کے جو مسائل ہیں اس کو جو ہے وہاں جا کر اٹھایا ہے، جس میں سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ جو بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں اس پر انہوں نے مذمت کی اور افسوس کا اظہار کی، اور ساتھ انہوں نے کہا جی کہ بقایا جات جو ہمارے ہیں خیبر پختونخوا کے وہ دی جائیں، اور جو امن کے حوالے سے کاوشیں ہیں، کوششیں ہیں، جو اسٹریٹجی ہے، جو پلاننگ ہے وہ ہونی چاہیے. دہشت گردی کا خاتمہ ہونا چاہیے خیبر پختونخوا سمیت پورے ملک کے اندر. تو یہ 3 پوائنٹس تھے جن پر انہوں نے گفتگو کی. اس کے ساتھ ساتھ ان سے سوال کیا گیا کہ آپ نے وزیر اعظم سابق وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے کوئی بات کی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا میں نے نہیں کی. تو میں نے وہ سنا ان کا، لیکن میں اس کا یہی سوچ رہا تھا کہ انہوں نے اس لیے نہیں کی ہوگی کہ اس سے پہلے بھی میں نے باتیں کی ہیں کہ میری ملاقات کرا دی جائے تو یہی کہا گیا کہ پوچھ کے بتاؤں گا، یا دیکھ تو رہے ہیں کہ ہم نے درخواستیں بھی دی ہیں، چاہے ہائی کورٹ ہو چاہے سپریم کورٹ ہو، اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا دے رہے ہیں، سپریم کورٹ کے سامنے دے رہے ہیں. تو یہ چیز ان کو سب کو باور ہے. اور یہ بھی شاید ان کے ذہن میں ہو کہ جب ان سے کہا گیا، ان سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیے کہ خان صاحب اس وقت پیمز ہاسپٹل ان کو لے کر گئے ہیں ہفتے اور اتوار کی رات کو، تو ان کے وزراء کہہ رہے تھے بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ ہی کوئی اس طرح کی طبیعت کے حوالے سے کوئی خبر ہے اور نہ ہی کوئی شفٹ کرنے کے حوالے سے کوئی ایسا معاملہ ہے. کیونکہ ظاہری بات ہے ان کو نہیں بتایا گیا. حذیفہ صاحب کو انفارمیشن ڈپارٹمنٹ نے بتایا ہوگا، جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ میری اطلاعات کے مطابق جب میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں ان کو نہیں شفٹ کیا گیا. تو یہ ان کی ویلیو ہے کہ ان کو اتنا تک وہ نہیں بتاتے کہ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے اگر انہیں شفٹ کہیں کیا گیا ہے تو وہ ان کو سمجھیں کہ جناب آپ کو اتنی اطلاع دے دی جائے، کیونکہ ظاہری بات ہے کنٹرول کدھر ہے، معاملات کدھر ہیں. تو یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت کیا صورتحال چل رہی ہے. نعیم صاحب ابھی آپ نے فرمایا یہ شہباز شریف صاحب آج جس جگہ پہ گئے اور جہاں پہ جا کے ملاقات کی، ظاہری بات ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس ہے اور ملک کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں. تو اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب آپ لوگ وہ فارم 47 والی وہ ان ساری چیزوں سے اب آگے آ گئے ہیں، اب تو آپ شہباز شریف صاحب کو ملک کا وزیر اعظم ہی مانتے ہیں اور اسی لیے ملک کے وزیر اعلیٰ ان سے اسی لیے ملنے کے لیے گئے تھے. یو آر وے پاسٹ دیٹ سٹیج ناؤ. دیکھیں آپ نے ایک تصویر دیکھی ہوگی جس کے اندر لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح کانفیڈنس کے ساتھ فارم 45 والا بیٹھا ہوا ہے اور کس طرح فارم 47 والا بیٹھا ہوا ہے. تو ملاقات صوبے کے مسائل کے حوالے سے کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو تسلیم کر رہے ہیں، بلکہ وہاں مسائل جا کر اجاگر کرنا یا وہاں جا کر بات کرنا وہ سنجیدگی شو کرتا ہے کہ بے شک جیلی وزیر اعظم بنایا گیا لیکن عوام کے مسائل کے لیے ہم گئے، وہاں اس کو قبول کرنے کے لیے نہیں گئے. دوسری یہ چیز ہے کہ دیکھیں انہوں نے کہا آپ انہیں قبول کر رہے ہیں تو جا کے ملاقات کر رہے ہیں نا، ورنہ آپ نہ ملتے. شہباز آپ نے قبول کیا کہ ہاں جی ملک کے وزیر اعظم یہی ہیں، یہی مسائل کو حل کریں گے، تو اسی لیے بات کر رہے ہیں، ورنہ آپ نون لیگ کے کسی رہنما سے تو نہیں ملنے گئے تھے نا وہاں پہ. نہیں دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اگر وہاں جا کر ملاقات ہوئی ہے تو ملاقات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو وزیر اعظم تسلیم کیا جا رہا ہے، بلکہ
اگر وہاں پیسوں کا کوئی معاملہ ہے، ڈیوز کا معاملہ ہے، تو وہ صوبے کا حق ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی جیب سے نہیں ہم مانگ رہے، وہ حق ہے جو وفاقی حکومت نے دینا ہے، جس کے اوپر ذیلی طور پر قبضہ کیا گیا ہے. لیکن ان سے مانگنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اسے تسلیم کر رہے ہیں. وہ ہمارا اسی جگہ پر ہے کہ آپ اپنا وارڈ بھی ہارے ہوئے ہیں، نواز شریف صاحب اپنا وارڈ ہارے ہوئے ہیں، مریم نواز صاحب اپنا وارڈ ہاری ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تو ریکارڈ ہے نا، یہ تاریخ کے اندر حصہ بن گئی ہیں. عمران خان صاحب تک ان کے ذاتی معالج کو نہ پہنچانا، عمران خان صاحب تک فیملی کی ایکسیس نہ دینا، عمران خان صاحب کے بارے میں فیملی کو اطلاع نہ دینا، یہ صرف اور صرف رولز جو 795 ہے اس کی خلاف ورزی نہیں ہے، بلکہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اور عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو آئسولیشن کے اندر رکھنا، انٹرنیشنل لا بھی یہ کہتا ہے کہ 4 دن سے زیادہ کسی بندے کو رکھا جاتا ہے تو مینٹلی ٹارچر کہا جائے گا. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو دونوں کو مینٹلی ٹارچر کیا جا رہا ہے. حذیفہ صاحب یہ اب بتائیے گا، اب مجھے نہیں پتا میں اب آپ سے یہ اگلا سوال کروں، آپ اس کا جواب دے پائیں گے یا پتہ نہیں آپ نے چیک کیا ہے یا نہیں کیا. یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کی جانب آپس میں ملاقات ہوئی ہے. ایون دو نئی مہیندر پنچوتا صاحب ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم انہیں وزیر اعظم نہیں مانتے، یہ ان کا رائٹ ہے، وہ جیسا مرضی کہنا چاہیں. لیکن اب آپ کے پاس یہ خبر ہے کہ اس ہفتے عمران خان صاحب کی بہن کی کوئی ملاقات ہو رہی ہے، ایکسپیکٹڈ ہے اگلے 24 گھنٹے میں، منگل کا دن ہوتا ہے ملاقات کا، اب ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کچھ اس پہ ذرا بتائیے گا. جی بہت شکریہ خان صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ بانی تحریک انصاف کی پچھلے 2 سال سے مسلسل فیملی کی ملاقاتیں بھی چل رہی تھیں، وکلا کی بھی، سیاستدانوں کی بھی، لیکن جس طریقے کا رویہ روا رکھا گیا اس کے بعد ساری ملاقاتیں بند ہوئیں. لاسٹ ملاقات فیملی کی کرائی گئی، جس طریقے سے بھی ٹویٹر ہینڈل کے ذریعے جس قسم کا ٹویٹ کیا گیا، اس کے بعد ظاہر ہے دونوں طرف جو ہے وہ تلخی میں اضافہ ہوا.